अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं लीना शिगरी। नाज़रीन, मुल्क में जारी सियासी अफरा तफरी की सूरत हाल पर आज वज़ीर आज़म हाउस में इत्तेहादी जमातों का 6 घंटे तवील और अहम इजलास हुआ, जिसमें इमरान खान के खिलाफ दो टोक पॉलिसी अपनाने पर इत्तेफाक किया गया, जबकि PTI के खिलाफ कानूनी कार्रवाई पर मशावरत हुई। जबकि मुल्क की सूरत हाल के तनाजुर में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात के इनेकाद पर भी तबादला ख्याल किया गया। जबकि दूसरी तरफ आज इमरान खान ने खिताब में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से दरख्वास्त की कि तमाम मुकदमात में उनकी पेशी वीडियो लिंक के जरिए करवाई जाए। इमरान खान का क्या कहना था कि उन पर 100 के करीब मुकदमात दर्ज हो चुके हैं और वो तमाम मुकदमात को लड़ना चाहते हैं, लेकिन इन मुकदमात का मकसद उनकी जान लेना है। इमरान खान ने हफ्ते के रोज जुडिशल कॉम्प्लेक्स में अपनी पेशी के दौरान पेश आने वाले वाक़े का भी हवाला दिया। उनका कहना था कि मैं तो जहन बनाकर गया था कि मुझे पकड़कर जेल में डाल देंगे, लेकिन जब जुडिशल कॉम्प्लेक्स पहुंचा तो वहां मनाजर ही कुछ और थे। चीफ जस्टिस साहब, मैं ये प्लान बड़ी देर का 1.5 महीने पहले मैं बोला शुरू हुआ पब्लिक रैलीज में कि इन्होंने एक दीनी इंतहा पसंद के नाम पे मुझे कत्ल करना था। किसी ने परवाह नहीं की, वो हुआ, अल्लाह ने बचा लिया। अब मैं ये तब से लगा हुआ हूं कि इनका इंटरेस्ट मुझे मारना है, और ये जो सिर्फ मुझे ये जो केसेस कर रहे हैं और मुझे जो बाहर निकालते हैं और एक्सपोज करते हैं, इसका मकसद सिर्फ मारना है। हमारे वकीलों को भी बाहर निकाल दिया, थोड़े से लोगों को अंदर जाने दिया, गिनती के लोग थे वहां, पुलिस रेंजर्स भरे हुए थे, नामालूम अफराद वहां क्या कर रहे थे। ये 20 लोग, इनकी शक्लें आप देखें, ये कौन लोग थे? मुझे पता ये कौन लोग थे और इनका मकसद क्या था। इनका मकसद वही था जो मुझे इन्होंने वजीराबाद मारने की कोशिश की है, और मैं, अल्लाह ने बचाया मुझे। वो नाम मुझे बताता, और जो नाम मैं सीन देखता, मुझे तो आंखों में नजर आ गया कि ये करने क्या जा रहे हैं। जब मैं अदालत में एंटर कर रहा हूं, पुलिस ने चार्ज कर दिया, ऊपर से वो ईंटें मार रहे हैं, इश्तियाल दे रहे हैं, इंतशार फैला के उसके अंदर इन्होंने मुझे कत्ल करना था कि जी ये देखें, इंतशार में ये कत्ल हो गया। नाज़रीन, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने निगरां वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी पर भी इल्ज़ाम आयद किया कि ये इलेक्शन का इनेकाद करवाने के लिए नहीं, बल्कि इमरान खान और PTI को ख़त्म करने के लिए आए हैं, और निगरां वज़ीर आला ने उनकी सिक्योरिटी वापस ले ली है। आज निगरां वज़ीर आला पंजाब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो उनका लबोलबाब था वो ये था कि बस बहुत हो गया, अब हम बर्दाश्त नहीं करेंगे और ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। ये नहीं हो सकता कि पुलिस मार खाती रहे और हम चुप करके मेरी वजह से कि जी मैं कहूँ कि नहीं, हम लोगों को अभी खून खराबे पे नहीं जाना है, आप लोग थोड़ा हौसला रखें। पुलिस वालों को आज सुबह हमने कह दी है, मैंने उन सबसे बात की है, अब उनको जो करना पड़ेगा वो करेंगे। रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम होगी। अगर कोई चैलेंज करेगा, कोई अगर पुलिस वालों की तरफ हाथ बढ़ाएगा, वो हाथ तोड़ेंगे। नाज़रीन, इस निगरां वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की इस गो हेड मिल जाने के बाद पंजाब पुलिस पहले से ज़्यादा मुतहर्रिक हो गई। PTI के 700 से ज़ायद रहनुमाओं और कारकुनों की फहरिस्त तैयार कर ली गई, जिसके मुताबिक उनकी गिरफ्तारी के लिए मुख्तलिफ मकामात पर छापे मारे जा रहे हैं। इससे कबल मरियम नवाज ने भी हुकूमत से मुतालबा किया था कि रियासत को PTI के साथ एक कलअदम जमात के तौर पर बर्ताव करना चाहिए। रहीम यार खान में कच्चे के इलाके में जो हो रहा है और जो ज़मान पाक में हो रहा है, उसमें क्या फ़र्क है? जिस तरह से एक हुकूमत, एक स्टेट, पाकिस्तान के इदारे एक कलअदम तंजीम के साथ डील करते हैं, एक दहशतगर्द जमात के साथ डील करते हैं, बिल्कुल उसी तरह इमरान खान के साथ डील करना चाहिए। नाज़रीन, मरियम नवाज का मजीद कहना था कि रियासत अगर इमरान खान को पकड़ना चाहे तो सिर्फ 5 मिनट का काम है, लेकिन रियासत खून खराबा नहीं चाहती। इसके बरक्स आज ही वफाकी वजीर मियां जावेद लतीफ़ ने इमरान खान की गिरफ्तारी में पेश आने वाली रुकावटों का तस्करा करते हुए कहा कि हुकूमत वक्त से बल्कि उनके मुतालबा किया है कि अवाम के सामने सारा सच लाया जाए, वरना मुल्क का बहुत नुकसान होगा। हुकूमत वक्त से कौम पूछ रही है और वक्त बहुत कम है, वो ये है कि या तो हुकूमत वक्त इसको पकड़े, और या हुकूमत वक्त जो है वो बताए कि इस पर हाथ डालने से कौन सी कुव्वतें इन्वॉल्व हैं, कौन रोक रही हैं।
اس سب کے باوجود شہر اقتدار میں آج بھی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اور رہنماؤں کی گرفتاریوں کا سلسلہ نہ رک سکا۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت سے ضمانت کے باوجود اسلام آباد پولیس کی جانب سے عمران خان کے بھانجے احسان نیازی کو گرفتار کر لیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور سینیٹر شبلی فراز کو بھی ضمانت منظور ہونے کے باوجود چیف منسٹر گلگت بلتستان کی گاڑی میں بیٹھ کر اپنے آپ کو گرفتاری سے بچانا پڑا۔ عمران خان کی جوڈیشل کمپلیکس میں پیشی کے دوران پیش آنے والے واقعات کے خلاف پی ٹی آئی کہ 200 رہنماؤں اور کارکنان کے خلاف دفعہ 144 کی خلاف ورزی کے خلاف خلاف قانون مجمع اکٹھا کرنا، کار سرکار میں مداخلت جیسی دفعات کے تحت راولپنڈی میں مقدمہ درج کر لیا گیا، جبکہ زمان پاک میں ہفتے کے روز کیے جانے والے آپریشن کے دوران 100 سے زائد کارکنوں کو حراست میں۔ درخواست میں پولیس کی جانب سے 17 مارچ کو جاری کردہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کی خلاف ورزی کے حوالے سے عدالت کو آگاہ کرتے ہوئے پولیس کی خلاف کارروائی کی استدعا کی گئی ہے۔ درخواست پر سماعت کل کی جائے گی۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے گورنر کے پی حاجی غلام علی کے خلاف بھی توہین عدالت کی درخواست سپریم کورٹ میں دائر کی گئی ہے۔ درخواست کے پی اسمبلی کے اسپیکر مشتاق غنی کی جانب سے دائر کی گئی ہے۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے کہ ریکارڈ سے واضح ہو گیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے انتخابات کی تاریخ کے لیے گورنر کے پی کو متعدد خطوط لکھے۔ انتخابات کے انعقاد کے حوالے سے عدالت کا اکثریتی فیصلہ بالکل واضح ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا عدالت عظمیٰ کے فیصلے کی خلاف ورزی کے مرتکب ہو رہے ہیں، لہٰذا گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کرتے ہوئے سپریم کورٹ خود صدر مملکت یا کسی اور آئینی ادارے کو تاریخ مقرر کرنے کا حکم دے۔ گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی کی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تمام سیاسی جماعتیں ایک دن پورے ملک میں انتخابات کروانے پر غور کریں۔ وزیر داخلہ کے مطابق بھی مختلف اوقات میں انتخابات کا انعقاد غیر آئینی قرار دیا گیا ہے۔ ایسا الیکشن ہونے جا رہا ہے جو آئین میں جو اسکیم دی گئی ہے الیکشن کروانے کی، وہ اس کے مطابق نہیں ہو رہا۔ اس میں جو ہے وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے تحت اور قومی اور صوبائی اسمبلی کے الیکشن جو ہے وہ اکٹھے نہیں ہو رہے، بلکہ 2 صوبوں کے الیکشن ہو رہے ہیں۔ ان الیکشن کے نتائج کو کوئی تسلیم نہیں کرے گا۔ ناظرین، تمام صورتحال پہ بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کریں سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف افتخار درانی صاحب۔ درانی صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ درانی صاحب سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا، آج چونکہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ جی عمران خان صاحب کی جانب سے یہ ایک کیمپین چلائی جا رہی ہے اداروں کے خلاف، میں اس حوالے سے آپ کا کامنٹ ضرور لوں گی، لیکن اس سے پہلے یہ جو گرفتاریاں کی جا رہی ہیں کارکنان کی آپ کی جماعت کے، کتنی گرفتاریاں اب تک عمل میں آئی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم جی، اس وقت جو ہے کافی ساری گرفتاریاں ہوئی جو انہوں نے ظاہر کی ہیں اور کچھ گرفتاریاں ہوئی جو ہم نے ظاہر نہیں کی ہوئی ہیں۔ کل رات کو جو ہے میجر کریک ڈاؤن تھا لاہور میں اور اسلام آباد میں۔ جی اسلام آباد میں جو ہمارے پاس ریکارڈ ہے وہ 80 سے زائد لوگ گرفتار انہوں نے کیے تھے، جو ہمارے پاس ڈیٹا آیا ہے۔ آج جو ہے کچھ لوگ پنڈی سے گرفتار تھے اور اسی طرح لاہور سے ان کا سٹیٹس ابھی آ رہے ہیں کلیکٹیولی، جو یہ اٹھائے جا رہے ہیں کارکنان کو بغیر بتائے۔ سر اور کس آفینس میں؟ یہ تو آفینس جب وہ ظاہر کرے گا، آج بھی ہم نے جو ہے ہمارے جو لیڈران ہیں سارے کے دہشت گردی کا پرچہ 2000 لوگ نامعلوم بھی ہو گیا۔ اب یہ 2000 نامعلوم ہے، کوئی روڈ چلتا بندہ بھی ہو سکتا ہے، وہ میں بھی ہو سکتا ہوں، میرا چیئرمین بھی ہو سکتا ہے۔ رائٹ، بٹ درانی صاحب یہ تو کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کی جماعت کے کارکنان ریاست پر حملہ آور ہو چکے ہیں۔ احسن اقبال صاحب کے آج بیانات سامنے آ گئے، وہ کہہ رہے ہیں ریاست کو کمزور کرنے کی آپ لوگ کوشش کر رہے ہیں اور دباؤ کے ذریعے آپ چاہتے ہیں کہ جی عدالتوں سے آپ کو ریلیف ملے۔ نہیں، ایسی بات نہیں۔ دیکھیں علینا، بات یہ ہے کہ ہمارے پاس جو ہے 3 نومبر تک جب تک قاتلانہ حملہ نہیں ہوا تھا، چیئرمین تحریک انصاف جو ہے وہ ہر جگہ پہ اپیئر ہوئے ہیں، ہر عدالت میں اپیئر ہوئے ہیں، اور وہ ایک لا ابائڈنگ سٹیزن ہے، تاریخ گواہ ہے اس بات کی۔ اور ہماری پارٹی کا نام تحریک انصاف ہے، تو ہمیں کیا اعتراض ہے عدالتوں میں جانے کا؟ جب قاتلانہ حملہ ہو گیا، جو سیریس کنسرن ہے میرا بھی اور میری پارٹی کا، وہ ان کی جان کا ہے، کیونکہ ان کو جو ہے سیکنڈ اٹیمپٹ ہونی ہے اور وہ ہمیں نہیں پتہ کب ہوگی، لیکن ایلیمینیشن پروسیس ہے رجیم چینج کا۔ ہم نے ہر جگہ پہ جو ہے عدالتوں کا احترام کیا ہوا ہے، لیکن جو پوائنٹ میں آپ بتانا چاہ رہا ہوں، دیکھیں لینا، میرے پاس آئینی حق ہے، رائٹ آف اسمبلی جو ہے، یعنی اکٹھا ہونے کا جو رائٹ ہے، مجھے قانون نے دیا ہوا ہے۔ لاہور میں ان لوگوں نے جس دن ہماری ریلی نکل رہی تھی اس دن انہوں نے 144 لگا دیا، پہلا انسیڈنٹ وہاں پہ ہوا۔
दूसरा इंसिडेंट वो हुआ जबकि इमरान खान साहब को बस वारंट गिरफ्तारी लेके जा रहे थे तामील करने के लिए। ये कोर्ट प्रोसीजर्स है, नथिंग टू एहसन इकबाल, अलीना शिगरी, इफ्तिखार दुरानी, दिस इज बिटवीन कोर्ट, अदालत और इमरान खान के दरमियान। अदालत ने कहा और हमने उनको बताया कि जी ये जो आपने लेके आए हुए हैं हमारे पास वारंट, ये बनी गाला गया है और यहाँ पे हम जमानत पार्क में, तो आप इसकी दुरुस्तगी करा दें। वो लोग मुड़े, ये तकरीबन कुछ 4-5 हज़ार पुलिस वाले लेके ये चढ़ दौड़े उन लोगों पे जो कि निहत्ते शहरी थे, जमान पार्क के बाहर यकजहती के लिए खड़े थे। अभी इसको ट्विस्ट दिया जाए, देखिए इस वक्त एक्सेस ऑफ पावर है, पुलिस जो है। एहलकारों की वो रिपोर्ट भी अदालत में जमा कराई गई थी और उन्होंने कहा कि जी नहर में वो गाड़ी जो है वो जलाकर तोड़फोड़ करके आपके लोगों ने तोड़फोड़ की है, सारे वहां पर बराजमान थे और वो कहते हैं अब जो है वो बड़ा आनी हाथों से निपटा जाएगा। और जो अगर हाथ लगाने की कोशिश की पुलिस में, अभी तक तो रिस्ट्रेंट का पुलिस मुजाहिरा करी थी उनकी हिदायत पे, लेकिन अब आपके कारकुनान से बड़े सख्ती से निपटने की हिदायत जारी कर दी गई है। क्या किया पुलिस ने गोलियां चला चुकी हैं, रबर बुलेट वो चला चुकी हैं, लाइव बुलेट्स वो चला चुके हैं, कि वाटर कैनन मार चुके हैं, टीयर गैसिंग वो कर चुके हैं, बंदे वो मार चुके हैं। मतलब कि एक निहत्ते बंदे को तशद्दुद करके मारा हुआ है, उन्होंने क्या रेस्टोरेंट का मुजाहरा किया। वो कह रहे हैं कि जी बड़ा कुछ बरामद किया है, साबिक वजीर आजम के घर से, इमरान खान साहब के घर से पेट्रोल बम्स जो है वो बरामद किए हैं, क्लैशनकोव बरामद की है, बड़ा कुछ उन्होंने उनके हाथ लग गया है। ये तो बड़ी अहमकाना किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जो उन्होंने कल की है कि जो गार्ड्स थे उनसे बंदूकें छीन के लेके चले गए हैं और उन्होंने कहा जी बंदूकें निकल के आ गई। पेट्रोल बम, प्लास्टिक की बोतल में पेट्रोल बम होता ही नहीं है, फटती ही नहीं है बोतल प्लास्टिक वाली, उसको जो है आपको चाहिए शीशे की बोतल चाहिए उसको फटने के लिए जो आपका पेट्रोल है। तो ये एक बड़ी मजाका खेज किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस है मकाना उन्होंने कल की है। मेरा जो पॉइंट है ना अलीना, जो आपको समझना चाहिए, जो मीडिया को हाईलाइट करना चाहिए वो है सिटीजन राइट एंड प्रोटेक्शन। पुलिस के ऊपर तशद्दुद हो गया, पुलिस मेरे ऊपर पर्चा कर लेगी, लेकिन इफ्तिखार दुरानी पे जो पर्चा हुआ, जो उधर बाहर खड़ा हुआ था कॉन्स्टिट्यूशनल राइट अपना डिस्चार्ज कर रहा था, फ्रीडम ऑफ असेंबली का, मैं वहां पे खड़ा था, मेरे ऊपर पुलिस ने दावा बोल दिया। मुझे कौन सी कानून जो है और कौन सा आइन और कौन सी अदालत मेरी तहफ़्फ़ुज़ करेगी? मैंने तो कुछ नहीं किया, लेकिन मुझे पुलिस ने दावा बोल के पिटाई कर दी मेरे पीछे भी निशान है, सर पे भी निशान है, टांगों में निशान है। मैं किसके पास जाऊं? मेरे पास वर्दी नहीं है, मैं पुलिस वाला नहीं हूं, मैं मोहसिन नकवी का भाई नहीं हूं, ना उसके मैं चाचे का पुत्र हूं, मैं किसके पास जाऊं? इस वक्त सीरियस कंसर्न जो है वो एक्सेस अब्यूज ऑफ पावर है। इशू ये नहीं है कि मेरे बंदे निकल के आ गए। मैंने कल 3 ट्वीटें जो है ना अलीना, एक थ्रेड शेयर किया इस्लामाबाद का, 11 मिनट की वीडियो है जिसमें इमरान खान और हमारे जितने भी वर्कर है पूरा मना रहे हैं, ये साथ टीयर गैसिंग हो रही है, ठीक है, ये सब चल रहा है। जब वो वहां पहुंचते हैं इन्होंने बाहर से टीयर गैसिंग करना शुरू कर दी जुडिशल कॉम्प्लेक्स से। साथ गाड़ी का रिकॉर्ड मैंने दिया कि रिकॉर्ड पुलिस ने जलाया हुआ है, टूटी हुई गाड़ी वो लेके आके वहां पे खड़ी कर दी वहां पे कि जी हमने मारा हुआ है। इस वक्त क्रिमिनल्स के पास सियासत है। मैं आपको बताऊं ये क्रिमिनल्स हैं बाय माइंडसेट। आबिद बॉक्सर कहता है कि 950 पुलिस मुकाबले करवाए मुझसे शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ बंदे मरवाए हैं, राइट, भट्टियों में बंदे जलवाए हुए हैं। मुझे बताएं राना सनाउल्लाह के बारे में जी इमरान खान साहब ने जुडिशल कॉम्प्लेक्स से भी मुतालिक उन्होंने कहा कि जी वहां पर भी एक जो उनके कत्ल का एक फंदे में उनको फंसाया जा रहा था, वो कहते हैं बड़े बाल वो बचे हैं उस हवाले से। लेकिन आपको लगता है ये तमाम सूरत हाल जो अभी आप बयान भी जिस तरह से कर रहे हैं, ये सब कुछ इलेक्शंस को डिले कराने के लिए किया जा रहा है कि एक लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट कर दी जाए? दो इनकी मकासद है, एक इमरान खान को एलिमिनेट किया जाए और दूसरा है इलेक्शन से भागना। इनको कैंडिडेट नहीं मिल रहे हैं इस वक्त पंजाब में, ये फोने कर करके लोगों को थक गए हैं, कैंडिडेट आ नहीं रहे, इनके पास है नहीं, इनके पास हौसला खत्म हो गया इलेक्शन लड़ने का पीडीएम के पास। इधर भी खौफजदा हैं खैबर पख्तूनख्वा में। हमारी तो रोज के हिसाब से इलेक्शन कैंपेन है, हम तो रोज जो है कैंपेन कर रहे हैं, पिछले 11 महीने से कैंपेन कर रहे हैं। ये लोग छुपे हुए हैं बंद कमरों में, छुपे हुए कमरों में नाजायज ताकत का इस्तेमाल करके इस चीज से निकलना चाह रहे हैं कि वो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन हो जाए। अमन हमें सूट करता है, हमें इलेक्शन सूट करता है, हमें तशद्दुद सूट नहीं करता। तशद्दुद इनको सूट करता है, कियोस इनको सूट करता है, हंगामा इनको सूट करता है। इसलिए ये रियासती जो मशीनरी इस्तेमाल करके ये सिचुएशन क्रिएट कर रहे हैं, किसी सूरत से
کہ جی یہ الیکشن ڈیلے ہو یا پوسٹ پون ہو. ویسے آن دا کنٹری اگر الیکشن کا سینیریو نہیں ہوتا تو حکومت کو تو کبھی بھی کیوس سوٹ نہیں کرتا. یہ اپوزیشن کو ہمیشہ سے کہا جاتا ہے کہ جی کیوس سوٹ کرتا ہے. لیکن درانی صاحب یہ جو فائٹ پٹ اپ کی ہوئی ہے تحریک انصاف نے, یہ کب تک چلائیں گے؟ آپ کے ورکرز جو ہے وہ ابھی کال پہ نکل جاتے ہیں, لیکن کب تک یہ ورکرز بھی جو ہے, آپ کو لگتا نہیں کہ بھائی ایک اسٹیمنا ایک وقت تک جو ہے وہ برقرار رکھ سکتے ہیں, لیکن اس کے بعد آپ کی ایک کال کے بعد یا ایک ٹویٹ کے بعد جو ہے وہ پھر ورکرز کے بھی نکلنا جو ہے وہ بہت مشکل ہو جائے گا؟ علینا, میں نے یہ فینومنا ریڈ کیا ہے بینگ اے پولیٹیکل سائنٹسٹ اینڈ تھوڑا بہت جو ہمارا تجزیہ ہوتا ہے, پاکستان بدل گیا ہے. یہ جو طاقتور سمجھ رہے تھے نا کہ طاقت کا سرچشمہ ہم ہیں اور ہم بند کمروں میں فیصلہ کر لیں گے بشمول پی ڈی ایم, یہ طاقت نکل گئی ہے. آپ کو پتہ ہے, میں آپ کو ایک فلسافیکل بات بتاؤں. ہانا آرڈنٹ کی ایک تھیوری ہے وائلنس کی. وہ کہتا ہے جتنا آپ انورسلی پروپورشن ہے پاور اینڈ وائلنس. وہ کہتے ہیں جتنا زیادہ آپ وائلنس یوز کریں گے اتنی آپ پاور لوز کریں گے. نو یو سی واٹ از ہیپننگ ان پاکستان. جتنا ایکسیس آف وائلنس یوز کیا اتنی یہ پاور لوز کر رہے ہیں. اس وقت جو ہے جو ہمارا ورکر ہے, میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں, آپ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سے آن ٹی وی, اگر آپ ایلیمینیٹ کر دیتے ہیں 1,00,000-2,00,000 بندہ, آگے 2,00,000 بندہ اور کھڑا ہوگا. ول آ گئی ہے لوگوں میں, خوف ختم ہو گیا, چینج آ گیا ہے, طاقت چلے گی عوام کے پاس. وہ لوگوں کو بچا رہے ہیں. عمران خان کو ریاست نہیں بچا رہی ہے, عمران خان کو اس کا ورکر بچا رہا ہے. وہ باہر کھڑا ہوا ہے کہ جی گولی چلے گی تو میں سامنے ہوں. بٹ میرا وہی سوال ہے کہ ورکرز بھی کب تک آخر مقابلہ کریں گے؟ دورانی صاحب, ایک ریزسٹنس نظر آ رہی ہے نا بہرحال کہ اریسٹ سے بچا جا رہا ہے, ایک اسٹریٹجی ہے, لوگوں کو ایک دم سے موبلائز کر لیا جا رہا ہے, یا خود بھی چلیں وہ لوگ نکل رہے ہیں. بٹ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جی یہ تمام جھوٹے مقدمات ہیں اور جو اتنے انگنت کے we've lost count on the number of cases جو کہ عمران خان صاحب پہ درج ہے, پر اگر فیک کیسز ہیں تو پھر ان کو کورٹ آف لاء میں فائٹ کیا جائے. دیکھیں جی, آج سینچری ہو گئی ہے تو اس لیے ہر ایک سے ہم نے اپیل بھی کی ہے کہ 100 روپے شوکت خانم کو ڈونیٹ بھی کریں. آج عمران خان کی سینچری پوری ہو گئی ہے کیسز کی. لیکن کورٹ آف لاء میں تو آپ اس وقت جائیں گے نا جب کیس پلیڈ ہونا شروع ہو جائے گا. ابھی نا سٹارٹ پروسیس چل رہا ہے. اگر آپ یہ ہمارے جو آ کے آپ کو نا جو بھاشن دے رہے ہوتے ہیں, لیکچر دیتے ہیں کہ جی وہ اس نے مس کر دیا, جو ہے عدالت نہیں گیا, ان کے 15 سال کیس چلتے رہے. یہ کورٹ پروسیجر ہے, یہ اس کا رائٹ ہے. دس از بٹوین دی کورٹ اینڈ دی کلائنٹ. کورٹ اسے ٹائم دے رہی ہے, اس کے وکیل کو ٹائم دے رہی ہے, آرگومنٹ کے لیے ٹائم دے رہی ہے, جرا دے رہی ہے. کورٹ کہہ رہی ہے کہ جی حاضری کے لیے وہ ایشوئنس آف اریسٹ وارنٹس اور پھر ری ایشوئنس پہ جس پہ اتنا خرچہ لگ رہا ہے, تو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جی ویڈیو پیشیوں کے ذریعے جو ہے وہ مجھے بلا لیا جائے. ٹھیک ہے, ان کے سیکیورٹی کنسرنز بھی ویلڈ ہیں, پر وہ تو ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ جی دو نہیں ایک پاکستان ہونا چاہیے. لیکن ابھی جو اس وقت ایک صورتحال نظر آ رہی ہے اس میں تو بظاہر ایسے ہی امپریشن کریٹ ہو رہا ہے سر کہ یہ 2 ہی پاکستان ہیں, ایک نہیں. نہیں دیکھیں, اس میں بات یہ کہ جس نے اسیسینیشن اٹیمپٹ کی ہوئی ہے عمران خان کے اوپر, وہ ویڈیو لنک پہ آتا ہے, اس سے ویڈیو لنک پہ آپ لیا جاتا ہے کیونکہ اس کی جان کو خطرہ ہے. لیکن جس پہ اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوئی ہے عمران خان کے اوپر, اس کو آپ ویڈیو لنک پہ نہیں بلا رہے تھے. یہ منطق جو ہے سمجھ سے باہر ہے کہ آپ دیکھیں یہ جو انہوں نے کورٹ آرڈر امپلیمنٹ کیا ہے جو کہ توشہ خانہ کا تھا, اس میں آپ کا ڈیو پروسیس کیا تھا کہ اگر عمران خان نہیں آ رہا تو اشتہاری ہو جاتا. عمران خان کہاں پہ اپیئر ہونا, عمران خان ملک سے باہر تو ہے نہیں ہے, ادھر ہی موجود ہے. تو آپ اس ڈیو پروسیس کو اس کو بہت زیادہ سینسیشنلائز کر دیا پی ڈی ایم نے ٹو ایکویٹ. ہم نے یہ کیا, انہوں نے کیا, حالانکہ ان دونوں کی ایکویشن ہی نہیں ہے. وہ کرپشن کے کیسز میں تھے, یہ فرولس کیسز ہیں. نہ توشہ خانہ میں ہے نہ عمران خان نے آج تک. لیکن کمپلائنس, اس آرڈر کی کمپلائنس بھی تو ہونی بہت لازمی ہے جس کے لیے پولیس وہاں پر پہنچی تھی. نہیں تو کمپلائنس ہو گئی ہے نا جی. آپ دیکھیں کون سی کمپلائنس آج تک نہیں ہوئی ہے عمران خان کی. میرا وکیل یعنی عمران خان کا وکیل جا رہا ہے, اس کے لیڈران جا رہے ہیں. عمران خان کے اوپر باقاعدہ طور پہ جب تک قتلانہ حملہ نہیں ہوا, اور مائنڈ یو اس میں لینا سب سے امپورٹنٹ بات کیا ہے, امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ عمران خان نومینیٹ کس کو کر رہا ہے, وزیر اعظم پاکستان کو, انٹیریئر منسٹر کو, اور ایک شخص ہے جس کے اوپر بیپ ہو جائے گی, سرکاری بندہ جو ہے وہ حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں.
इमरान खान को तहफ़्फ़ुज़ कौन देगा? और सर, वो मुझे बता दें, बता चूंकि वो तहफ़्फ़ुज़। और बिल्कुल, और ये मानते भी हैं, राना सनाउल्लाह साहब भी मानते हैं कि जी इनको सिक्योरिटी थ्रेट्स मौजूद हैं, साबिक वजीर आजम को सिक्योरिटी खदशात हैं, इनकी जान को खतरा है, वो एक्सेप्ट भी कर रहे हैं। और ये बिल्कुल रिलेटेबल है वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के उस टाइम से, जब वो इल्ज़ामात जब वो पुकार रही थी कि जी उनके सिक्योरिटी इंतजामात यकीनी बनाए जाए और जो सिक्योरिटी खदशात उनको मौजूद थे। मेरा लास्ट में सिर्फ आपका कॉमेंट चाहूँगी, ये जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि जी एक अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बाकायदा तौर पर इमरान खान साहब के कहने पर मुहिम चलाई जा रही है सोशल मीडिया पे और अफवाज की क़यादत को टारगेट किया जा रहा है, ये इमरान खान साहब के कहने पे हो रहा है? इन्होंने हर अरबा आजमा लिया, औरतें, पैटर्निटी, तोशाखाना, ये आखिरी हमला, ये जो बदबूदार निज़ाम है ना जी, जो ये PDM का, ये आखिरी सांसों में है। इमरान खान का क्या इशू है चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ के? वो कैंपेन क्यों करेगा? ये इन्होंने ढाल बनाया, ये सारी जिंदगी ये डॉन लीग वाले, ये जो मेमो गेट वाले हैं, इन्होंने हमेशा फौज के खिलाफ ही काम किया, हरजा सराई हर जगह पे करते रहे। हमारा जो इस वक्त जो देखिए इन्होंने क्या किया, हमारी जितनी भी कैंपेन है वो ह्यूमन राइट्स वायलेशन पे है, इंटरनेशनली और लोकली। हम कह रहे हैं कि हमारे लीडर को तहफ़्फ़ुज़ दो क्योंकि तुम लोग मुनाफिस हो इसमें, इसकी कत्ल में। उसकी FIR अभी तक नहीं हुई है। उन्होंने क्या किया? उन्होंने फौरन आर्मी चीफ के पीछे फिरे, इमरान खान जी ये काम कर रहे हैं। इमरान खान को क्या फायदा? इमरान खान को फायदा ये है कि पाकिस्तान पुरअमन रहे, पाकिस्तान में सुकून रहे और पाकिस्तान में इंतखाबात हो, इमरान खान अगला वजीर आज़म, उसको क्या एतराज है? ठीक है, उनको एतराज नहीं है और वो तो ख्वाहिशमंद भी हैं आर्मी चीफ से मुलाकात या उनसे बातचीत के। तो अभी तक कोई राब्ता बहाल हो सका है? मतलब कुछ न कुछ बातचीत हो रही है बैकडोर? इमरान खान का राब्ता अपनी अवाम के साथ है। जो सच्ची बात यह है कि अवाम जो है इमरान खान के पीछे खड़ी है, उसको बातचीत करने की क्या जरूरत है? इस वक्त मेरा ख्याल है पाकिस्तान की तारीख में सबसे मकबूल तरीन लीडर इमरान खान है। अगला वजीर आज़म अल्लाह उसको जिंदगी दे और ये इलेक्शन कराएं, हिम्मत करें, इलेक्शन कराएं, हम जीत के आ जाएंगे, किसी से गुफ्तगू करने की जरूरत नहीं। राइट, बहुत शुक्रिया इफ्तिखार दुरानी साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। हम बात करते सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक डॉक्टर इफ्तिखार दुरानी साहब से और इसी के साथ ही बढ़ेंगे एक ब्रेक की तरफ। ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर खुशामदीद। पंजाब में निगरान हुकूमत की सरबराही में गुज़िश्ता चंद दिनों से जो कुछ हो रहा है, जिस तरह से निगरान हुकूमत सियासी मामलात को बज़ोर ताकत डील कर रही है, इस पर ख़ास तौर पर निगरान वज़ीर आला पंजाब जनाब मोहसिन नकवी साहब और आमिर मीर की बतौर निगरान वज़ीर आला वज़ीर इत्तलात पंजाब कारकर्दगी ने पूरे निगरान सेटअप को मुतासर कर दिया है, एक मुतनाज़ा बना दिया है। बल्कि ये तासुर भी हर कार्रवाई के बाद गहरा होता जा रहा है कि निगरान हुकूमत जिस काम के लिए है, जिसका काम न्यूट्रल रहना है और जो काम उनके सपोर्ट है आईनी तौर पर, जिस तरह से उन्होंने इंतखाबात को एक शफाफ तरीके से कंडक्ट करवाना है, उसके हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की मावनत करनी है, असिस्ट करना है, बहरहाल वो न्यूट्रल नज़र नहीं आ रहे। साथ ही पंजाब पुलिस और इस्लामाबाद पुलिस की साख को शदीद नुकसान पहुंच रहा है क्योंकि जिस तरह वफाक और सबसे बड़े सूबे की पुलिस कानूनी मामलात को डील कर रही है, सियासी कारकुनान को बज़ोर ताकत डील किया जा रहा है। अब रिहायशी इलाकों में आंसू गैस के शेल्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं, तशद्दुद की कार्रवाइयाँ सामने आ रही हैं और नुकसान दोनों तरफ हो रहा है। लोगों के घरों में घुस के जो है वो छापे मारे जा रहे हैं। इससे कानून के मुहाफ़िज़ और शहरियों की जानो माल की हिफाजत के जो ज़ामिन है और अमन व अमान कायम रखने के ज़िम्मेदार समझे जाने वाली जो पुलिस फोर्स है, जब कानून शिकनी का तासुर आने लगे उनकी तरफ से और शहरी जिनसे अपनी जानो माल की अमान चाहने लगे और अमन व अमान के बजाय जब बेअमनी उन्हीं वर्दी वालों के हाथ होने लगे, तो फिर ऐसे माशरे में मेरे ख्याल से इंतशार फैलता है, मज़ीद गहरा होता है वो खलीज। और जो एक ट्रस्ट डेफिसिट है वो किस तरह से ब्रिज करने की ज़रूरत है, किस तरह से एतमाद को बहाल करने की ज़रूरत है। एक बड़ी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन डेवलप हो रही है। इस हवाले से हम ज़रूर बात करेंगे। आई एम वेरी ऑनर्ड हमें ज्वाइन करें सिक्योरिटी उमूर के माहिर साबिक IG सिंध पुलिस अफजल शिगरी साहब। अफजल साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। अफजल साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा, ये जो 2-4 रोज़ और उससे पहले से मेरे ख्याल से ये जो एक सूरत हाल बनी हुई है जहाँ पे लाहौर में कारकुनान और पुलिस जो है वो आमने सामने नज़र आ रही हैं। एक साबिक वज़ीर आज़म है जिनकी अदालत में पेशी के हवाले से बड़ी पुलिस फोर्स की डिप्लॉयमेंट नज़र आती है। जो प्राइवेट प्रॉपर्टी है वो डैमेज होती हुई दिखाई दे रही है, अरेस्ट हो रहे हैं, गिरफ्तारियाँ अमल में आ रही हैं। एक तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि जी दहशतगर्द जो है वो पंजाब सूबे में दाखिल हो गए हैं खैबर पख्तूनख्वा से। सर, आपके ख्याल में आप
آپ کو کیا لگتا ہے کہ پولیس کی جانب سے کیا اوور اسٹیپنگ ہو رہی ہے اس وقت پورے معاملات میں؟ بہرحال پولیس کی کارروائی کیا ہوئی اس کے اوپر تو میں اسسمنٹ تو نہیں دے سکتا، کیونکہ جو پولیس جو ریسیونگ اینڈ پر ہوتی ہے اور جو کہ جس نے کارروائی کرنی ہوتی ہے اس کے پاس ڈیٹیلز ہوتی ہیں، اس کے پاس انفارمیشن ہوتی ہے، اور کوئی بھی پروفیشنل پولیس آفیسر یا پولیس کمانڈ جو ہے اس کو دیکھ کر کارروائی کرتی ہے۔ پولیس کے لیے یہ چیز ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اگر امن و امان کا پرابلمز ہو، اگر لوگوں کی زندگی خطرے میں پڑے، اگر کسی قسم کی مشکلات پیدا ہو کسی سیاسی وجوہات کی بنا پر یا اس کی کارروائی کی وجہ سے، تو اس کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ امن و امان قائم کرے اور جہاں پر بھی مناسب ہو جو قانون کے مطابق وہ کارروائی کرے۔ پوزیشن آن گراؤنڈ کیا ہے، سیاسی میدان میں کیا ہو رہا ہے، نہ وہ میری ایکسپرٹیز ہے، نہ ہی میں اس کے اوپر کچھ کہہ سکتا ہوں۔ لیکن اگر گاڑیوں پر پتھراؤ ہو اور اگر روڈ بند کیا جائے اور اگر کوئی جگہ نو گو ایریا بنایا جائے تو پولیس کا فرض ہے کہ ان ایریاز کو کلیئر کرے اور آرڈر مینٹین کرے۔ بہت مشکل کام ہے، ایک بہت کانفلکٹس ہے آپ کا سوسائٹی کے اندر۔ میں ضرور یہ سمجھتا ہوں کہ کہیں اوور اسٹیپنگ بھی ہو جاتی ہے اور غلطیاں بھی ہوتی ہیں۔ رائٹ، بٹ افضل شگری صاحب، جو سرچ وارنٹس کی ایگزیکیوشن ہونی ہے، ایک دو روز قبل آئی جی پنجاب وہ کہہ رہے تھے کہ جی سرچ وارنٹ تو ایگزیکیوٹ ہی نہیں ہوا، اس کے باوجود بھی اریسٹ عمل میں آنا، گھر میں داخل ہو جانا ایک سابق وزیر اعظم کے، کیونکہ دوسرے اینڈ سے بھی کافی ابھی شور مچ رہا ہے اور یورپی یونین تک معاملہ لے جانے کی باتیں کی جا رہی ہیں، بٹ سرچ وارنٹس اور اریسٹ وارنٹس میں کیا اتنا کچھ کیا جا سکتا ہے؟ اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آئی جی صاحب نے بھی جو عدالت میں رپورٹ جمع کرائی اس میں 65 کے قریب جو ہے وہ پولیس اہلکاروں کے حوالے سے کہ جی ان پہ بھی تشدد ہوا ہے، دونوں اینڈز پر نقصان ہو رہے ہیں، دونوں آمنے سامنے عوام اور کارکنان اور پولیس آمنے سامنے ہے، لیکن کیا اتنا کچھ جو کیا جا رہا ہے پولیس کی جانب سے، جو ایک تاثر ملا ہے کہ جی دھاوا بول دیا گیا ایک سابق وزیر اعظم کے گھر پہ، یہ سب کچھ الاؤڈ ہے سرچ وارنٹس اور اریسٹ وارنٹس کے؟ اس میں آپ نے ایک لفظ استعمال کیا تاثر، تو یہ کیا فیکٹس آن گراؤنڈ کیا ہے یہ میرا خیال ہے کوئی نہیں جانتا، اور تاثر ضرور یہ ہے کہ پولیس کی ہائی ہینڈڈنس ہو رہی ہے۔ اور ویسے تو پولیس کا ساتھ ہوتا ہی ہے، یہ کوئی بھی کارروائی کرتا ہے تو ہمیں کہتے ہیں کہ آپ نے جاتی کی کراچی کے حالات میرے سامنے ہیں، میں وہاں میری پوسٹنگ تھی اور وہاں پر جو نو گو ایریاز بنے، جو قانون شکنی ہوئی، جب بھی ہم کارروائی کرتے تھے تو ہم پر یہ بلیم ضرور لگتا تھا۔ اب یہاں کیا آن گراؤنڈ ہوا میں نہیں کہہ سکتا ہوں، اور اگر سرچ وارنٹس ان کے پاس تھے اور اس بات کے لیے تھے کہ ان لوگوں کو گرفتار کرنا ہے جو کہ جنہوں نے پولیس کے اوپر حملہ کیا ہے، تو قانونی طور پہ جائز ہے، سیاسی طور پہ مناسب ہے یا نہیں، اس کے اوپر کوئی ایک بہت بڑا سوال یا نشان ہے۔ اور سر یہ بھی بتائیے گا کہ سرچ وارنٹ ہونا کتنا لازمی ہے اگر کسی گھر میں داخل ہوا جاتا ہے؟ گزشتہ رات سے کچھ ایسی ویڈیوز منظر عام پر آئی ہیں کہ جی ایک سیاسی جماعت کے کارکنان کو گرفتار کیا جا رہا ہے اور ان کے لیے جو گھروں میں چھاپے مارے جا رہے ہیں، جس میں فیملیز کی وہ ویڈیوز ہے جس میں خواتین کلیئرلی یہ کہہ رہی ہیں کہ جی آپ کے پاس سرچ وارنٹ نہیں ہے، پولیس سے سوال کر رہی ہیں۔ سو سرچ وارنٹ کا ہونا کتنا ضروری ہے سر؟ نہیں، کوگنیزیبل کیس میں اگر کوئی آدمی ملزم ہے اور اس کی گرفتاری کے لیے جائے تو اس کے لیے سرچ وارنٹ کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ سرچ وارنٹ کی اس وقت ضرورت ہوتی ہے جب آپ نے گھر کی تلاشی کسی مٹیریل ایویڈنس کے لیے اگر آپ نے لینا ہے تو اس کے لیے ہے۔ لوگ جو ہے ہر وقت کہتے ہیں کہ وارنٹ نہیں ہے، آپ کا کوگنیزیبل کیسز جو ہوتے ہیں پولیس کے، جس میں کیس رجسٹر ہو جاتا ہے، اس میں پولیس کسی بھی گھر میں یا کسی بھی اسٹرکچر کے اندر داخل ہو سکتی ہے بغیر وارنٹ کے، اس کو وارنٹ کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ لیکن اس اطلاعات پہ قطع کلامی کی معافی، لیکن یہ جو اطلاعات موصول ہو رہی ہیں نگراں جو حکومت ہے پنجاب میں کہ جی خیبر پختونخوا سے دہشت گرد صوبے پنجاب میں گھس آئے ہیں، آپ نے حکومتی وزراء کی جانب سے بھی یہ سٹیٹمنٹ سنی ہے اور کس حد تک اس کو پولیٹیسائز اس معاملے کو کیا جا رہا ہے، لیکن اگر انفارمیشن کی بیسس پہ بھی یہ بات کی جا رہی ہے تو کیا کسی بھی مطلب اس سیاسی جماعت کے کارکنان کے گھر میں ایسے داخل ہوا جا سکتا ہے اور پھر ان کو اریسٹ کیا جا سکتا ہے؟ سیاسی بیان ہے دونوں طرف سے، یہ بھی ایک سیاسی نیریٹو ہے کہ جی کہ یہ سارے دہشت گرد ہیں،
اور یہی ہوتا ہے کہ جو پولیٹیکل ورکر ہے اس کو دہشت گرد کہہ دیا جاتا ہے. لیکن یہ بھی ذہن میں آپ رکھیں کہ پولیس کو بہرحال کارروائی اگر اس کو احکامات ملے ہیں اور قانونی طور کے اوپر اس کی کمپیٹنس میں ہے تو وہ یہ کر سکتا ہے. کرنا کیسے ہے وہ پالیسی جو ہے وہ گورنمنٹ کی ہوتی ہے اور آپ کو اس پالیسی کو اس حساب سے کرنا ہوتا ہے. اور یہ پولیس کا کام ہے کہ وہ کوشش کرے کہ جس طرح بھی کارروائی ہو اس کے اندر اس قسم کی شکایتیں یا ان کے اوپر ہائی ہینڈنس کے الزامات نہ لگیں. میں سمجھ جی افضل شگری صاحب، نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب جناب محسن نقوی صاحب نے کہا آج پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہ جی ریاست کی ریٹ کو اور حکومت کی ریٹ کو اسٹیبلش کرنا ضروری ہے، اور پہلے تو وہ روکتے آئے اور پولیس کو کہتے آئے کہ جی وہ حوصلہ رکھیں اور کوئی خون خرابے سے بچنے کے لیے ایک ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کرنے کی ہدایت دیتے رہے، لیکن اب انہوں نے کہا ہے کہ جی کوئی بھی ہاتھ اگر پولیس کے آگے بڑھے گا تو ہاتھ توڑ دیے جائیں گے. اس قسم کا رویہ آپ سمجھتے ہیں کہ درست ہے کہ جی یہاں پر عوام اور پولیس کو بالکل آمنے سامنے لا کر کھڑا کر دیا ہو؟ کہ بالکل یہ زبان استعمال نہیں کرنی چاہیے، اس میں بالکل کوئی شک نہیں ہے. میں آپ سے ایگری کرتا ہوں، اور خاص طور پہ پولیٹیکل لیڈرشپ کو جب یہ کوئی بیان دیں تو ان کو خیال کرنا چاہیے. پولیس افسروں کے نام نہیں لینے چاہیے، ان کو چارج نہیں کرنا چاہیے، ان کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے، اور اسی طرح سے اس قسم کے احکامات کے جی ہاتھ توڑ دیں برباد کر دیں یہ بالکل نامناسب سی بات ہے. پولیس نے صرف کارروائی کرنی ہے، قانون کی حدود میں کرنی ہے، اور کم سے کم ان کو فورس استعمال کرنی ہے. یہ بنیادی کارڈنل پرنسپل ہے جن کو فالو کرنے کی ضرورت ہے. رائٹ. اور آخر میں پولیس ادارے کی ساکھ آپ کے خیال میں کس حد تک متاثر ہو رہی ہے؟ کیا وہ صرف ایک شخص کے کسی عمل سے متاثر ہوتی ہے، یا پھر اس قسم کے اقدامات جو کہ اس ادارے کو لینے پر مجبور پرہیپس کیے جا رہے ہو اس سے بھی متاثر ہو رہے ہیں اس ادارے کی ساکھ؟ پولیس کی ساکھ جو ہے وہ تو ویسے ہی متاثر ہے. آپ کو میں نے آپ سے عرض کی کہ ہمیشہ پولیس کو بلیم کیا جاتا ہے، اور وہ بلیم جو ہے بہرحال کچھ دنوں کے بعد لوگوں کو جب حقائق پتہ چلتے ہیں تو پھر وہ معاملات سیدھے ہوتے ہیں، اور اگر کوئی کارروائی کسی نے غلط کی ہے اور زیادتی کی ہے تو اس کے خلاف کارروائی ہوتی ہے. پولیس کا انٹرنل ایک اپنا ایک نظام ہے اور جس میں بڑی سختی کی جاتی ہے. رائٹ. بہت شکریہ افضل شگری صاحب ہم سے بات کرنے کے لیے. ہم بات کرے تھے سابق جی سندھ افضل شگری صاحب، اور جنہوں نے کہا کہ جی پولیس کے اور جو اسپیشلی محسن نقوی صاحب نے آج جو پریس کانفرنس میں جس طرح سے کے الفاظ استعمال کیے ہیں، اس قسم کی گفتگو نہیں، اس قسم کے الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے، اور پولیس کی ساکھ جو ہے اس حوالے سے بھی وہ کامنٹ کر رہے تھے. بہرحال یہ معاملہ جو ہے وہ بڑا کمپلیکیٹڈ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ بظاہر جو ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو کم ہونے کی ضرورت ہے عوام اور پولیس کے درمیان وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. کس طرح سے حکومت وقت اس سیناریو میں سچویشن سے نمٹتی ہے، یہ لیٹس سی کہ ہر آنے والا دن کس طرح سے انفولڈ ہوتا ہے. ایک بریک کی طرف چلیں گے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر. ناظرین، پروگرام کے آخری حصے میں ہم بات کریں گے مختلف ممالک میں سیاسی قیادت کی گرفتاریوں اور ممکنہ گرفتاریوں کے وارنٹس کی، جس سے آپ بخوبی اندازہ لگا سکیں گے کہ اپنے سیاسی مخالف کو زیر کرنے کے لیے ان کی گرفتاریوں، ان کے گھروں پر چھاپے اور کرپشن کے الزامات کا سلسلہ صرف پاکستان میں نہیں بلکہ دیگر ممالک میں بھی ہے. سب سے پہلے ہم بات کریں گے سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی، جنہوں نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ انہیں منگل کو گرفتار کیا جا سکتا ہے. انہوں نے کارکنان سے اپیل کی کہ وہ بڑے پیمانے پر احتجاج کی تیاریاں شروع کر دیں. ڈونلڈ ٹرمپ 2016 میں ایک امریکی اداکارہ کو ان کے ساتھ جنسی تعلقات کے معاملے پر خاموش رہنے کے لیے رشوت دینے کے الزام کا سامنا ہے. امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ نیو یارک کی عدالت رواں ہفتے ڈونلڈ ٹرمپ پر فرد جرم عائد کرے گی. اگر ان پر فرد جرم عائد کر دی جاتی ہے تو یہ کسی بھی سابق امریکی صدر کے خلاف پہلا کرمنل کیس ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ 15 مارچ کو چین کے بڑے بزنس ٹائکون گوئنگی کو بھی امریکہ میں گرفتار کر لیا گیا. گوئنگی کا شمار چینی حکومت کی سخت اپوزیشن میں ہوتا ہے اور ان کے سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ کے ساتھ بھی قریبی مراسم تھے. عالمی تجزیہ کاروں کی جانب سے چینی صدر شی جن پنگ کے دورہ روس سے قبل گوئنگی کی گرفتاری اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ممکنہ گرفتاری کی ٹائمنگ کو بھی انتہائی اہم قرار دیا جا رہا ہے. رخ کرتے ہیں بھارت کا، جہاں بی جے پی سرکار اپوزیشن جماعتوں اور علیحدگی پسندوں کو دیوار سے لگانے کے لیے بڑے پیمانے پر گرفتاریاں کر رہی ہے. بھارت کی اپوزیشن جماعت کانگریس کے مرکزی رہنما راہل گاندھی کی رہائش گاہ پر گزشتہ روز پولیس نے چھاپا مارا، جسے راہل گاندھی نے پولیس
पुलिस गर्दी और सियासी इंतकाम करार दिया है। राहुल गांधी को रवा बरस जनवरी में दौरे श्रीनगर के दौरान भारत जूडो यात्रा में खवातीन के साथ ज्यादती के मुतालिक मुतनाज़ा बयानात के इल्जाम का सामना है। पुलिस के छापे के दौरान कांग्रेस के कारकुनान बड़ी तादाद में राहुल गांधी के रिहाइश गाह पर मौजूद थे और उनकी मुमकिना गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे। दूसरी जानिब भारत में ही खालिस्तान तहरीक के अहम लीडर और वारिस पंजाब दे तंजीम के सरबराह अमृतपाल सिंह की गिरफ्तारी के लिए हफ्ते के रोज जालंधर में बड़ा ऑपरेशन किया गया। भारतीय मीडिया के मुताबिक पंजाब पुलिस को ताहाल अमृतपाल सिंह की गिरफ्तारी में कामयाबी नहीं हो सकी, ताहम उनके 7 करीबी साथियों और रिश्तेदारों समेत 110 से ज्यादा अफराद को हिरासत में ले लिया गया। अमृतपाल सिंह पर नफरत अंगेज तकारीर करने समेत 3 मुख्तलिफ मुकदमात दर्ज है। भारतीय पंजाब पुलिस ने अमृतपाल सिंह के साथियों से बगैर लाइसेंस जदीद असलहा भी बरामद करने का दावा किया है और पंजाब में पैरामिलिट्री फोर्सेस की तैनाती के साथ रियासत में इंटरनेट सर्विसेज मुअत्तल कर दी गई हैं। भारतीय हुकूमत अमृतपाल सिंह को कई रोज कबल गिरफ्तार करने का हतमी फैसला कर चुकी थी, ताहम G20 बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस की वजह से पुलिस ने अमृतपाल सिंह की गिरफ्तारी के लिए ऑपरेशन मौखर किए रखा। रवा माह मलेशिया के साबिक वजीर आज़म मोइनुद्दीन यासीन को भी करप्शन इल्जामात के बायस गिरफ्तार कर लिया गया। उनके केस की तफसीलात के मुताबिक उन्होंने कोरोना के दौरान सरकारी तामीराती ठेकों में करप्शन की और मुत्तल्लिका कंपनियों के जरिए वो रकम पार्टी फंड में जमा करवाई। मलेशिया के साबिक वजीर आज़म मोइनुद्दीन यासीन ने करप्शन के इल्जामात की तरदीद करते हुए उसे सियासी इंतकाम करार दिया है। मोइनुद्दीन यासीन मलेशिया के दूसरे हुक्मरान हैं जिन पर इक़्तिदार के बाद फर्द जुर्म आयद की गई है। इससे कबल 2018 में आपको याद होगा साबिक वजीर आज़म नजीब रज़ाक पर भी करप्शन केस में फर्द जुर्म आयद की गई थी। अब नाज़रीन बात करेंगे बैनुल-अक़वामी फौजदारी अदालत की, जिसने गुज़िश्ता हफ्ते रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। अदालत का अपने फैसले में कहना था कि रूसी सदर मुबैना तौर पर यूक्रेन से बच्चों के अगवा और जंगी जराइम में मुलव्वस है। बैनुल-अक़वामी अदालत ने रूस में बच्चों के हुकूक की कमिश्नर मरिया एलेक्सीविना की गिरफ्तारी के लिए वारंट भी किए हैं। अमरीकी सदर जो बाइडेन ने पुतिन की गिरफ्तारी के वारंट को दुरुस्त करार देते हुए उनके खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। अमरीकी सदर का मजीद क्या कहना था, जरा सुनिए। The International Criminal Court issuing an arrest warrant for Vladimir Putin? Well, I think it's justified, but the question is, it's not recognized internationally by us either. But I think it makes a very strong point. Provide information to the ICC? War crimes in Ukraine. He's clearly committed war crimes. नाज़रीन, दूसरी जानिब चीन ने उसे बैनुल-अक़वामी अदालत का दोहरा मयार करार दिया और कहा कि अदालत को आलमी कवानीन के मुताबिक किसी रियासती सरबराह के इस्तिस्ना का एहतराम करना चाहिए। मगरबी ममालिक के तहफ़्फ़ुज़ात और बैनुल-अक़वामी अदालत के फैसले को खातिर में ना लाते हुए चीन के सदर शी जिनपिंग अपने तयशुदा दौरे पर रूस पहुँच गए। नाज़रीन, आपने देखा कि किस तरह आलमी सतह पर अपने सियासी मुखालिफ की ज़बान बंदी के करप्शन और फॉरेन फंडिंग समेत दीगर इल्ज़ामात का सहारा लिया जा रहा है। पुलिस के छापों में असला भी बरामद किया जा रहा है। गैर मुल्की आलाकार होने के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियाँ की जा रही हैं और जमहूरियत को ज़ेर अताब रखने के लिए मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मौजूद शब के पासबानों को इस हकीकत का इदराक भी है कि ये हथकंडे जमहूर का रास्ता रोकने के लिए कभी कारगर साबित नहीं हुआ है। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।